Thank you.
حضرت شعب الدين صور مدين رحمة الله عليه تين جس فضاء جن نام عبدالنا بابا صاح جسم میں قوة مرتا کرتی ہے بڑی بات ہے کہ صور مدین کے موجود سائی بھی یہاں موجود ہے جبکہ ان کا جو سلسلہ ہے حضرت کا وہ اس کام کا ہمارا تو دور ہے لیکن ہمارے بہت نصیبی ہے یہ شعر مشہور کر رہا ہوں يا غريب نوا کیوں کسی غیر در پہ میں جھکاؤں سر کو چار مصرے پڑھ رہا ہوں بڑی نوازش منزل ابھور خندار سے آگے نہ گئے ہم تو لٹ کر بھی دریار سے آگے نہ گئے بلہ بس جھو اس لیے صرف دو مصرے پڑھ رہا ہوں